अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अमेरिका से जावेद राठौर हाज़िर हूँ। इस वक्त सब पाकिस्तानियों के जहनों पर, ज़बानों पर एक ही सवाल है, और ये सवाल ये है कि इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान जो लड़ाई शुरू हुई थी, वो लड़ाई कब तक जारी रहेगी, कब ख़त्म होगी, और इस लड़ाई से किसको फ़ायदा पहुँचा, इस लड़ाई में कौन जीता, कौन हारा। आज की मेरी इस गुफ्तगू का, इस तज्ज़िये का यही अनवान है। दोस्तों, ये तो मालूम है आपको कि ये लड़ाई जनरल बाजवा साहब और इमरान खान के दरमियान इख्तलाफात की वजह से शुरू हुई, जब जनरल बाजवा ने एक अदम एतमाद की तहरीक को अंदरून खाना सपोर्ट किया और इमरान खान ने जनरल बाजवा की मदद चाही, तो उन्होंने कहा कि हम तो न्यूट्रल हैं, हम मदद नहीं कर सकते। तो इमरान खान ने कहा कि न्यूट्रल तो जानवर होते हैं। तो वहाँ से लड़ाई शुरू हुई। फिर जनरल बाजवा तो चले गए, जनरल आसम मनीर आ गए, लेकिन वो लड़ाई फिर जनरल बाजवा और इमरान खान की लड़ाई जो है वो तहरीक इंसाफ और इस्टेब्लिशमेंट की लड़ाई बन गई। और फिर ये ख़बरें आने लगी कि इमरान खान के ऊपर रेड लाइन लग गई है, और जिसका इमरान खान ने जलसों में ये कहा कि रेड लाइन जो है वो अवाम के अलावा कोई नहीं लगा सकता और मैं ये लाइन मिटा के रहूँगा। तो अब जब उन्होंने चैलेंज किया तो ज़ाहिर है इस्टेब्लिशमेंट ने भी इसको एक चैलेंज के तौर पर लिया कि हम करके दिखाएंगे। और दोनों तरफ ये लड़ाई जो थी, ये एक अना की जंग बन गई। इस्टेब्लिशमेंट या फ़ौज ये समझती थी कि अगर वो किसी लीडर के सामने सरेंडर कर दे तो ये फ़ौज के लिए अच्छा नहीं है, फ़ौज के मोराल के लिए अच्छा नहीं है, और पाकिस्तान के लिए अच्छा नहीं है, चूँकि फ़ौज जो है वो पाकिस्तान की डिफेंडर है, और अगर एक पार्टी उसको शिकस्त दे दे तो उसको अपनी बात मनवा ले तो ये शायद फ़ौज के लिए अच्छा नहीं है। और इमरान खान ये समझते थे चूँकि अवाम उनके साथ हैं तो लिहाजा वो हर सूरत में जो है वो जीतेंगे, और ये निशान जो है रेड लाइन है इसको मिटा कर रहेंगे। अब इसी चक्कर में आपके सामने क्या हुआ, किस तरह इमरान खान अरेस्ट हुए, फिर वो 9 मई का वाक़या हुआ, फिर उसके बाद क्या हुआ, ये सारा कुछ आपके सामने है। अब मेरा ख़्याल है कि अब ये जवाब ये इस सवाल का चाहिए कि इस लड़ाई में जीता कौन, इसका एक सही एनालिसिस करना ज़रूरी है। अब मेरे ख़्याल में इस लड़ाई में इस्टेब्लिशमेंट भी जीती है और इमरान खान भी। वो कैसे? इस्टेब्लिशमेंट इसलिए जीती है कि इमरान खान को अवाम की पूरी सपोर्ट होने के बावजूद जो है वो इक़्तिदार में नहीं आ सके, वो बरवक्त इलेक्शंस नहीं करवा सके, और फिर जब इलेक्शंस हुए तो इलेक्शन में तकरीबन 70-80% वोट इमरान खान के थे, लेकिन इसके बावजूद वो इक़्तिदार में नहीं आ सके, उनको इक़्तिदार में नहीं आने दिया गया। तो लिहाजा इस्टेब्लिशमेंट ने ये साबित किया कि वो जिसके ऊपर लाइन लगा देते हैं वो फिर आ नहीं सकता। तो इस तरह से इस्टेब्लिशमेंट ने तो अपनी जीत वाज़े कर दी कि चाहे अवाम 100% ही आपके सपोर्टर क्यों ना हो, अगर इस्टेब्लिशमेंट सपोर्ट नहीं करती, इस्टेब्लिशमेंट आपका साथ नहीं देती, तो आप सीटें जीत भी जाएं तो फिर भी आपको हराया जा सकता है, आपको इक़्तिदार से महरूम किया जा सकता है, बल्कि आपके ऊपर केसेस बनाए जा सकते हैं और आपको जेल में रखा जा सकता है और आपको फांसी भी दी जा सकती है, जो कि इससे पहले होता रहा। अब दूसरी तरफ आइए इमरान खान की तरफ, तो मेरे ख़्याल में इमरान खान भी इस लड़ाई के अंदर जीत गए हैं, चूँकि इस्टेब्लिशमेंट की सख्त किस्म की पॉलिसीज़ के बावजूद, शदीद तशद्दुद के बावजूद, जो उनके हामी हैं पीटीआई के लोग, उनके ऊपर शदीद क्रैकडाउन के बावजूद, बेशुमार मुकदमों के बावजूद, और इमरान खान के ऊपर दर्जनों नहीं बल्कि सैकड़ों केसेस बनाने के बावजूद, उनको सज़ाएं देने के बावजूद जो है इमरान खान ने सरेंडर नहीं किया और वो जेल में बैठे हैं, और इस चीज़ पे डटे हुए हैं कि मैं सरेंडर नहीं करूँगा चूँकि मेरे साथ अवाम है। तो इमरान खान भी अपनी जगह, अगर इक़्तिदार में तो वो नहीं आ सके, लेकिन वो इस चीज़ में जीत गए हैं कि पाकिस्तान के अवाम ने जो रेड लाइन उनके ऊपर इस्टेब्लिशमेंट ने लगाई थी, जनरल बाजवा ने लगाई थी, वो रेड लाइन जो है वो पाकिस्तान के अवाम ने उसको एक्सेप्ट नहीं किया, तो इमरान खान भी जीत गए। तो मैं समझता हूँ कि अब ऐसे मौके पे जब एक
3 سال ایک مسلسل لڑائی رہی اسٹیبلشمنٹ کے اندر اور ملک کی ایک بڑی سیاسی پارٹی کے اندر. اب اس چپکلش کے اندر، اس لڑائی کے اندر عمران خان بھی جیت گئے اور اسٹیبلشمنٹ بھی جیت گئی. اگر ہارا تو پاکستان ہارا، پاکستان کی عوام ہارے، چونکہ پاکستان میں نہ تو زر مبادلہ اس طرح سے آ رہا ہے، نہ پاکستان کی اکانمی آگے جا رہی ہے، نہ پاکستان کے اندر باہر سے انویسٹمنٹ آ رہی ہے، اور نہ پاکستان کے اندر ایک کانفیڈنس لوگوں میں پیدا ہو رہا ہے، اور نہ ہی پاکستان کے اندر ایک پولیٹیکل سٹیبلٹی ہے، اور پولیٹیکل پولرائزیشن جو سیاسی محاذ آرائی ہے وہ بھی جاری ہے. تو ظاہر ہے کہ اس کا نقصان پاکستان کو ہوا. اب اس وقت جب آپ کے دشمن ملک نے آپ کے اوپر حملہ کیا اور کوشش کی کہ وہ آپ کے انسٹالیشنز کو تباہ کرے اور کم از کم 50 کے لگ بھگ بے گناہ لوگوں کو شہید کیا، ان لوگوں کی، پاکستان کے شہریوں کی جانیں لے لی. اب یہ ایسا موقع ہے کہ میرا خیال ہے کہ شکست نہ تو اسٹیبلشمنٹ تسلیم کرے، نہ عمران خان تسلیم کریں، دونوں اپنی جو ہے وہ دونوں اپنی جیت تسلیم کرتے ہوئے اب اس لڑائی کو یہاں پر ختم کر دیں، چونکہ اس وقت ملک کو اتحاد کی ضرورت ہے. آپ کا دشمن بہت چالاک ہے، بہت چال باز ہے. یہ مت سمجھیے کہ یہ جنگ بندی ہو گئی ہے، میرے خیال میں یہ عارضی جنگ بندی ہے. آپ دیکھ لیں کہ جب 1965 میں ہندوستان کو شکست ہوئی تھی تو اس نے کس پلاننگ کے ساتھ جو ہے وہ اس کا بدلہ لیا تھا کہ پاکستان کے حصے بکھرے کر دیے تھے، 2 لخت کر دیا تھا. اب بھی ہندوستان ملٹیپل چینلز کے اوپر، ملٹیپل لائنز کے ساتھ، ملٹیپل سٹریٹجیز کے ساتھ پاکستان کو نقصان پہنچانے کے درپے ہے. پاکستان کے اندر بھی، پاکستان کے باہر بھی، سفارتی محاذ پر بھی اور جغرافیائی محاذ پر بھی اور اکانومی کے محاذ پر بھی. تو اب ایسی صورتحال میں سمجھتا ہوں کہ قوم کی انٹیگریشن کی ضرورت ہے، قوم کے اتحاد کی ضرورت ہے، یگانگت کی ضرورت ہے. اور اس وقت 2 شخص جو اس وقت پاکستان میں سب سے زیادہ پاورفل ہیں، بلا شبہ ایک جنرل عاصم منیر ہیں اور دوسرے عمران خان ہیں، چونکہ وہ عوام کی اکثریت اپنے ساتھ رکھتے ہیں اور تمام سختیوں کے باوجود لوگ ان کے سپورٹر ہیں. بے شک یہ خیال تھا کہ فوج کے خلاف عوام ہے، لیکن فوج کے خلاف عوام کبھی بھی نہیں تھے. وہ چند ہائر آفیسرز کے خلاف تھے، فوج کے خلاف نہیں تھے اور نہ ابھی بھی ہیں. لیکن یہ جو ہمدردیاں فوج کو ملی ہیں، اب ان کو سمیٹتے ہوئے اسٹیبلشمنٹ کے سربراہ جنرل عاصم منیر، ان کے سامنے 2 چوائسز ہیں. ایک تو یہ ہے کہ وہ مزید عمران خان کو اور ان کی پارٹی کو دبائیں، تو کیا اس سے ان کو کیا فائدے حاصل ہونے والے ہیں، یہ ان کو سوچنا ہوگا. اور دوسرا یہ موقع بھی ہے ان کے پاس کہ اس موقع کے اوپر وہ جو ہے ساری چیزوں کو جو ہے وہ معاف کر دیں، کہیں کہ اب ملک کی خاطر ہم سارے لوگ ایک دوسرے کے خلاف جو نفرتیں ہیں وہ ختم کرتے ہیں، دل سے ختم کریں. دونوں جو پی ٹی آئی والے جو ٹرولنگ کرتے ہیں جنرل صاحبان کی اور فوج کی، وہ ٹرولنگ ختم کریں، تضحیک امیز ویڈیوز بنانے سے، ویلاگ کرنے سے گریز کریں. اور اسی طرح جو حکومت میں لوگ ہیں، ظاہر ہے ان کی سروائیول کا مسئلہ ہے، چونکہ عمران خان آ گیا تو ان کی سروائیول نہیں ہے، اور وہ فوج کو بھی بہت زیادہ جو ہے اس کی پذیرائی کرتے ہیں، حد سے ضرورت جو ہے وہ چاپلوسی بھی کرتے ہیں. ظاہر ہے کہ چونکہ فوج کے سائے تلے، وہ کہتے ہیں نا ہم اس پرچم کے سائے تلے ایک ہیں، تو جو حکمران ہے وہ اس فوج کے سائے تلے جو ہے حکمران ہے. اگر فوج نہ ہو تو شاید وہ حکمران نہ بنے. تو میرا خیال ہے کہ اس وقت سارے لوگ اپنے اپنے ایٹیٹیوڈ کو چینج کریں اور ایک دوسرے کو دل سے ایکسیپٹ کریں کہ ہم سارے پاکستانی ہیں. دیکھیں اقتدار بہت سارے لوگوں نے دیکھا ہے، پیسے بھی بنا لیے ہیں. اب اس ملک کو قائم رکھنا ہے، اب اس ملک کو آگے لے جانا ہے، تو خدا را آپ لوگ جو ہے وہ ساری ایک دوسرے کی لگسیاں معاف کر کے آگے بڑھیں، اپنے دل جو ہے وہ کھلے کریں، اپنے دماغ کھلے کریں، اور ساری قوم جو ہیجان کی کیفیت میں ہے اس کو اس سے نکالیں. آپ کا دشمن کتنا بڑا ہو آپ کو شکست نہیں دے سکتا جب آپ کے اندر اتحاد ہو، یگانگت ہو اور ایک دوسرے کے لیے خلوص ہو. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستانی قوم بڑی
وائبرنٹ قوم ہے، یہ قوم آگے جا سکتی ہے، ترقی کر سکتی ہے، لیکن ضرورت اس امر کی ہے کہ اس وقت اس کے لیڈرز، چاہے جو حکومت میں یا جو اپوزیشن میں، سب وہ ایک دوسرے کی غلطیاں بھلا کر آگے چلیں اور ایک دوسرے سے ہاتھ ملائیں۔ تو میرا یہی پیغام ہے ان سب کے لیے، عمران خان کے لیے بھی اور جنرل عاصم منیر صاحب کے لیے بھی اور باقی حکمرانوں کے لیے بھی اور پی ٹی آئی کے ورکرز کے لیے بھی اور سارے پاکستانی عوام کے لیے۔ اور آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو شیئر کریں زیادہ سے زیادہ، تاکہ یہ ان صاحبان تک پہنچے جنہوں نے کچھ سوچنا ہے اور ڈیسیژن لینے ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ، میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے ذہنوں میں یہ ڈال دے کہ ملک آگے تبھی جائے گا جب سارے لوگ اکٹھے ہوں گے اور ساری پرانی ناراضگیاں، ناچاکیاں ختم کر کے ملک کی یکجہتی کے لیے جو ہے ایک دوسرے سے ہاتھ ملائیں اور آگے بڑھیں۔ بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ پھر انشاءاللہ آپ سے کسی اور وقت کسی اور موضوع کے حوالے سے گفتگو ہوگی۔ خدا حافظ۔